من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين صدق الله العظيم. قابل احترام بھائیو دوستو اور بزرگو، اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے مخلوق پیدا کی فرشتوں کی، پھر جناتوں کی، پھر انسانوں کی، یہ ترتیب ہے، پھر ساری مخلوقات آتی گئی، جانور آئے، زمینیں آئی، پہاڑ آئے، سمندر آئے، درخت آئے، پھل پھول آئے، یہ ساری چیزیں بعد میں بستی گئی دنیا کے اندر. فرشتوں کے اندر اللہ تعالیٰ نے گناہ کا کوئی جذبہ نہیں رکھا کہ فرشتہ زنا نہیں کرے گا، کہ فرشتہ جھوٹ نہیں بولے گا، کہ فرشتہ سوچی کاروبار نہیں کرے گا، کچھ بھی نہیں. کہ گناہ کا جب مادہ ہوتا ہے انسان میں اور جنات میں، وہ مادہ سے اللہ نے فرشتوں کو پاک کر دیا. کہ فرشتہ کبھی بھی جھوٹ نہیں بولے گا، تو جھوٹ والی چیز ہے ہی نہیں. کہ ان کے یہاں عورتوں کی تو خواہش ہی نہیں، کہ ان کی نسل بھی نہیں چلے گی، کچھ نہیں. ایک چیز تو اللہ نے ان کے ساتھ یہ خاص کر لی، اسی لیے وہ معصوم بن گئے. یہ نہیں کہ یہاں آپ نے قرآن پڑھا اور فرشتہ جا کر کہے گا کہ اس نے ناول پڑھی، آپ سچ بولے اور فرشتہ لکھے گا یہ اس نے جھوٹ بولا، یہ نہیں ہوگا. جو آپ کرو گے وہی لکھے گا. کرامن کاتبین ہے، یہ عالمون ما تفعلون، یہ نظام اللہ نے بنایا. اور پھر بڑا لمبا چوڑا نظام فرشتوں کا بنا ہے، لمبا چوڑا نظام. پہاڑوں پر الگ فرشتے، سمندروں پر الگ فرشتے، ہواؤں پر الگ فرشتے. 8 قسم کی ہوائیں ہوتی ہیں، کتابوں میں لکھا ہے. ہر ہوا پر کروڑوں فرشتے ہوتے ہیں لگام پکڑ کے، تو دنیا ختم ہو جائے گی. اگر کنٹرول نہ ہو ہوا پر، دنیا ختم ہو جائے گی. وہ جو کبھی کبھی سائیکلون آتا ہے، وہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں تھوڑی دیر اسے ڈھیلی چھوڑ دے بھائی. جیسے سمندروں میں سے آگ نکلتی ہے، تو اللہ تھوڑا سا اس کو کہتے ہیں کہ تھوڑا ڈھیلا کر دے، تو وہ ڈھیلا کرنے سے قومیں تو قومیں ختم ہو جاتی ہیں. پکڑ میں یہ اللہ کا نظام ہے. بارش پر الگ فرشتے، سمندروں پر الگ، ہواؤں پر الگ، انسان کو لکھنے کرنے پر الگ، روزی پہنچانے پر الگ. جتنا بارش کا پانی آتا ہے، حدیثوں میں آتا ہے کہ ہر قطرے کے ساتھ ایک فرشتہ آتا ہے. اور جب تک وہ پانی یا تو سمندر میں مل نہیں جاتا، یا نہروں میں مل نہیں جاتا، یا زمین میں سے اس کا دانہ اگتا نہیں ہے، اور کوئی مرد یا عورت یا جانور جب تک اسے کھا نہیں لیتے ہیں، ان کے پیٹ میں نہیں جاتا، تب تک اس فرشتے کی ڈیوٹی پوری نہیں ہوتی. اور اس کو جگہ جگہ اللہ نے قرآن میں فرمایا، وَالْمَلَائِكَةَ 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 وَالْمَلَائِكَةَ. ان کے لیے نماز نہیں ہے، عبادت جنات اور انسان.
اس لیے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. بس جنات اور انسان کے ذمے اللہ نے کر دیا, پہلے جنات کو بیان کیا اس کے بعد انسان کو بیان کیا. یہ نہیں کہا وما خلقت الانس والجن, پہلے انسان کو نہیں بیان کیا, پہلے جنات کو بیان کیا. وما خلقت الجن والانس, اس کا مطلب کہ جنات انسان اسے زیادہ ہے. قرآن کوئی چیز بیان کرے گا تو آگے پیچھے کی چیز دیکھی جائے گی کہ پہلے کیا لاتا ہے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, کیا احکامات ان لوگوں کے لیے ہے, انسانوں کے لیے, جناتوں کے لیے. اس لیے مضمون بہت گہرا ہے, لیکن دھیان سے سننا, مسلمانوں کو سمجھ. ہم مسلمان ہیں, انسان بھی ہے مسلمان بھی ہے, تو ہمیں ہمارے شریعت کا پتہ ہونا چاہیے کہ یہ اللہ نے ظاہر کائنات کیسے رچائی ہے. تو فرشتوں والا نظام, لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن باللہ والیوم الآخر والملائکہ, یاد ہے ملائکہ, کہ ان کی نماز کیا, جس کو اللہ نے کہا رکو میں رہو وہ قیامت تک رکو میں رہے گا, جس کو اللہ نے کہا سجدہ میں رہو وہ قیامت تک سجدہ میں رہے گا, جس کو اللہ نے کہا کھڑے ہو جاؤ قومہ پر وہ قیامت میں رہے گا. سات آسمان, ساتوں آسمانوں پر فرشتوں کی ڈیوٹیاں بھری ہوئی, ہر انسان کے ساتھ خالی دو فرشتے نہیں ہوتے, ہر انسان کے ساتھ 20 فرشتے ہوتے ہیں. ہونٹوں پر الگ فرشتے, آنکھوں پر الگ فرشتے, کان پر الگ فرشتے, کان کے اندر کوئی تکلیف دینے والی چیز نہ چلی جائے, آنکھوں میں کوئی چیز تکلیف دینے والی چیز نہ چلی جائے, ہونٹوں پر الگ فرشتے. گرو شریف پڑھتا ہے, وہ فرشتہ بیٹھا ہوتا ہے ہونٹ پر, فوراً لے کے بھاگتا ہے, جہاں وہ لے کے بھاگا دوسرا فرشتہ آ گیا. یہ نظام ہے خدا کی خفیہ پولیس, خدا کی خفیہ پولیس, یہ جسے خفیہ پولیس کہتے ہیں. ابھی میں جمعہ کی نماز کے لیے آ رہا تھا تو ایک آدمی مجھے لفٹ کے اندر ملا, ہمارے السلام علیکم, وعلیکم السلام, انشاءاللہ ملاقات ہوئی. بولے بھائی آپ کا جو ہے وہاں جدہ گیا تھا, آپ کا نام وہاں سنا, میں آپ کے ساتھ تھوڑا بیٹھنا چاہتا ہوں, یہ کرنا چاہتا ہوں, تھوڑا سا کوئی مسئلے ہیں میرے پوچھنا چاہتا ہوں. یہ باتوں باتوں میں نے اس کو کہا کہ آپ کہاں رہتے ہیں, بولے کہ یہ قریب میں رہتا ہوں آپ کے. اچھا, بہت اچھا. ابھی تو میں نے کہا ہمارے پاس ٹائم نہیں, جب ہم ابھی سفروں کی تیاریوں میں بھی ہیں اور ابھی تھوڑے مشغول بھی ہیں, کبھی بھی آپ آؤ تو مجھے بعد میں ان شاء اللہ ملاقات کریں گے. یہ مہندی میں نماز پڑھتا ہوں, مغل کندر نماز پڑھتا ہوں. پھر میں نے اس کو پوچھا, میں نے کہا آپ کہاں رہتے ہیں, کیا مشغلہ ہے آپ کا؟ تو انہوں نے کہا بمبئی کی جو خفیہ برانچ ہے اس کا ہیڈ ہوں, یہ خفیہ پولیس, آپ کا معتقد ہوں. تب مجھے یاد آیا کہ یہ خفیہ پولیس یہ اس کا ہیڈ, ویسے خدا کی خفیہ پولیس اس کے بھی ہیڈ ہے. کہ سارا میرے انڈر میں ہے. سس بیانات آپ کے سنتا ہوں اور آپ کی بہت عقیدت ہے. جدہ میں کسی جگہ کھانے کے لیے گیا تو وہاں آپ کا سبق سن رہے تھے وہ لوگ. تو پھر میں نے کہا بھی یہ مولوی صاحب تو میرے پڑوس میں رہتے ہیں, میں جانتا ہوں. تو انہوں نے کھڑے ہو کر میری پیشانی کو بوسا دیا کہ آپ جانتے ہو. ہاں بولے, میں آیا ہوں خالی آپ سے دو چار ہزار قسطوں سے بہت ڈر لگے بھائی. یہ خدا کی خفیہ پولیس. در صاحب حضیفہ بھی تھا, ان پر اتر رہے تھے صاحب. تو اللہ نے نظام بنایا اور یہ خفیہ پولیس کبھی بھی تھکتی نہیں ہے. دنیا کی خفیہ پولیس تو ایک ٹائم آ کر اپنا ڈیوٹی وہ ہو جاتی ہے نا کہ بھی اب تو ہم جو ہے تھک گئے, اب جو سوئیں گے ڈیوٹی. وہ کبھی کسی سے تنخواہ مانگتی نہیں ہے. حمل ٹھہرا اور حمل ٹھہرتے ہی اللہ کا جو نظام ہے فرشتوں والا وہ حمل کے ساتھ لگ جاتا ہے.
वो लिखता रहता है, 40-40 दिन में वो कागज कलम लेके लिखेगा। वलकद खलकनल इंसान मिन नुत्फा, कुरान में अल्लाह ताला ने कहा है कि फलक खलकनल अलकत मुदगा फखलकनल मुदगा मुदगत इजामा फकसवनल इजामा लहमा थुम्मा अनशअनाहु खलकन आखर। ये हर 40 दिन पर, ये खुदा का गैबी निजाम, और इस निजाम पर यकीन का लाना फर्ज है, वाजिब नहीं, फर्ज है। अगर खुदा के खुफिया पुलिस पर कोई निजाम न लाया, यानी वो ईमान न लाया, तो वो आदमी मुसलमान नहीं हो सकता। ये इसलिए मलाइका, लेकिन उनके अंदर एक अल्लाह ने कभी भी उनमें ये सलाहियत अल्लाह ने नहीं रखी वो कोई फरिश्ता बिल्डिंग बनाएगा। सुना ही फरिश्ता बिल्डिंग ने, बिल्डिंग जो फरिश्तों ने बनाई, ये नहीं होगा। हाँ, जुज़्वी मदद कर लेगा, जुज़्वी मदद। जुज़्वी मदद का मतलब ये कि कभी कोई अल्लाह ताला की तरफ से दिल में कोई इल्हाम कर लिया, कोई बात कर ली, कोई वो चीज जुज़्वी मदद कहते हैं। हवाई जहाज भी बनाएगा फरिश्ता। मुकर्रम तो अल्लाह ने इंसान को ही बनाया, वलकद करमना बनी आदम व हमलनाहुम फिल बर्रि वल बहर व रज़क़नाहुम मिन अत्तय्यिबात फफद्दलनाहुम अला कसीरिन मिम्मन खलकना तफ़दीला। इसलिए ये तीन बातें याद रखना, फरिश्ते, जिन्नात, इंसान। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जितना इंसानों ने परेशान किया उतना जिन्नात उन्हें नहीं। जिन्नत जरा बयान सुन रहे हैं यहाँ, वो और जगह होते हैं कि इंसानों ने जितना परेशान किया, किसी जिन ने हुजूर को परेशान नहीं किया, किसी जिन ने नहीं। हाँ, सहाबा को परेशान किया, जैसे आजकल लोगों को परेशान करते हैं, लड़की पर जिन चढ़ गया, कभी जिन चढ़ गया इसके ऊपर। वैसे सहाबा के साथ भी किस्से हुए, हजरत उमर के साथ भी किस्सा हुआ था। हजरत उमर ने तो मदीने के गली में पछाड़ा उसको सबके सामने, अब्दुल्लाह बिन उमर कहते थे, सबके सामने पछाड़ा। तो वो एकदम से जो है, और हजरत उमर ने कहा अब खबरदार इस गली से गुजरना मत, तो उनके एहतराम में फिर कभी नहीं गुजरते थे जिन्ना। सहाबा को परेशान करते थे ये जिन्ना। एक सहाबी आए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और आकर यूं कहा कि हजरत मेरे घर में पैसे होते हैं, जिन्नत ले जाते हैं। पहले तो ये कहा हजरत पैसे होते हैं, पैसे 2000 रखे, 500 चले गए। अब 500 कमाना मुश्किल और बैठे बैठे चले गए, तो लाख रुपया है, 25000 चले गए, रखे हैं मैंने 55। ये शिकायत की हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कई सहाबा ने आकर। एक सहाबी को बहुत परेशान करते थे, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और आकर कहा कि हजरत ये तो मेरे साथ, चलो जिन्नतों का फरिश्तों का तो पूरा कर लूँ यार, जिन्नत आ गए पीछे, पहले फरिश्तों का वजून पूरा कर लूँ। तो ये निज़ाम अल्लाह ताला ने फरिश्तों के साथ बनाया, पर उनके नाम भी रखे गए। सबसे बड़ा फरिश्ता अल्लाह ने बनाया हजरत जिब्रील, ये है यानी सबके बड़े। अल्लाह का जो भी हुक्म नाजिल होता है अर्श से, तो पहले आता है सिदरतुल मुंतहा पर, ऑर्डर आया अल्लाह का कि भाई अब जो है जमीनें सस्ती करनी है, फ्लैट सस्ते, रेट कम, अब ये हालात बदलने। तो ऑर्डर सबसे पहले कहाँ आएगा? सिदरतुल मुंतहा पर। जब सिदरतुल मुंतहा पर ऑर्डर आया तो घंटी बजेगी, सारे फरिश्ते मुतवज्जो हो जाएंगे, कोई हुक्म है भाई, कोई खास हुक्म है। अब वो जो फैक्स आया, ये फैक्स समझाने के लिए कह रहा हूं, ये फैक्स जो आया तो वहां से सारे फरिश्ते देखेंगे, सबसे पहले जिब्रील अलैहिस्सलाम देखेंगे, वो बड़े हैं, और वो देखेंगे हाँ वो चीज जो है वो अल्लाह का जो हुक्म, जिस शक्ल में भी हो, कागज की शक्ल में हो, जो भी शक्ल हो, उस आसमान
وہ دیکھ کر پھر جبریل علیہ السلام کہیں گے آمنا و صدقنا, قبول, اشکال نہیں. اللہ پاک یوں ہوتا تو اچھا رہتا, اللہ پاک یوں کرتے تو ٹھیک رہتا. ووٹنگ وہاں نہیں چلتی, وار آئے نہیں چلتی. سلطان کہ وار آئے کسی کی نہیں. وہاں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہما دے رہا ہے, رائے بھی نہیں چلتی, میرے یہاں سفارش چلتی. سفارش کہ اللہ پاک ہماری درخواست ہے کہ اس کی ذرا یہ کام ہو جائے اس کا, لیکن بٹ نہیں, دادا گری نہیں. کہ اللہ پاک یوں کرتے یوں کرتے اللہ علام الغیوب, علام الغیوب, کوئی فرشتہ, کوئی یہاں تک یا عرش اٹھانے والے فرشتے بھی نہیں. اس وقت میں اللہ کا عرش چار فرشتے اٹھائے ہوئے ہیں, صحیح حدیثوں میں آتا ہے, اور وہ ہر وقت جو ہے تسبیح پڑھتے رہتے ہیں, سبحانک اللہم وبحمدک لک الحمد علی حلمک بعد علمک, یہ تسبیح پڑھتے رہتے ہیں. ان کی ڈیوٹی ہے, پڑھتے رہو قیامت تک. جب اللہ کا حکم نازل شروع ہوتا ہے تو یہ خفیہ پولیس ہے اللہ کی, ایک دم خبردار, یہ بات باہر جانی نہیں چاہیے. چونکہ جبریل علیہ السلام تو ان کے بھی بڑے ہیں, یہ چار کے بھی بڑے ہیں, تو آرڈر ہوتا ہے کہ خبردار یہ حکم ہم بھیج رہے ہیں, آہستہ آہستہ جا رہا ہے, ہم جانے, آپ کو کسی کو کہنے کا حق نہیں ہے. بس میرے درمیان ہے, اسی طرح سے منتظر پہنچے گا اور وہاں پر جو گھنٹی بجے گی, آواز آئے گی, سارے فرشتے جمع ہو جائیں گے, بڑے بڑے, چھوٹے چھوٹے فرشتے نہیں, چھوٹے فرشتے تو یہ مسجد میں موجود ہیں, ہمارے لیے سب بڑے فرشتے, لیکن جو ان کی کیٹیگری ہوتی ہے وہ بڑے بڑے جو فرشتے ہیں. بڑے فرشتے میں کون؟ اسرافیل علیہ السلام. وہ کہیں گے کہ کئی موت کا تو, قیامت کا تو اللہ نے آرڈر نہیں دے دیا بھائی. اسرائیل علیہ السلام کہ کسی کے اوپر موت کا تو کوئی حکم نہیں آیا کہ فلاں کو لے آؤ. میکائیل علیہ السلام کہ پانی کے بارے میں کوئی آرڈر تو نہیں آیا کہ پانی کو بے قابو کر دو. لگامیں کہ سمندروں کے اوپر فرشتوں کے لگامیں, اس لیے سمندر تو جا بھی بن نہیں آتے, بن یہی سمندر کا پانی یہی آئے تو بمبے کا رہے گا بھائی. اب دیکھو سمندر موجیں چلتی ہیں تیزی کے ساتھ اور سم کنارے پر آ کر موجیں مر جاتی ہیں, تو کیوں مرتی ہیں؟ اللہ کے نام لکھے ہوئے ہیں, فرشتے ان فرشتے تھامے ہوئے ہیں. اسی لیے حدیث میں آتا ہے کہ حشر کے میدان میں 70,000 لگامی ہوگی جہنم کی, فرشتے کھینچ کر لائیں گے اور وہ زور سے چیخے گی, اور ایسی لگامی ہوں گی اتنے فرشتے قابو میں کریں گے پھر بھی وہ قابو میں نہیں رہے گی, حرکت کرے گی. 70,000 فرشتے کھینچ کے یہاں سے کھینچے گا, یہاں سے کھینچے گا. اللہ تعالیٰ خود کہیں گے یوم نقول لجہنم ہل امتلأت, اللہ کہیں گے ہم خود کہیں گے تو بھر گئی, تو کہ نانا لگا اور لا اور لا اور لا اور لا. اللہ خالی اپنا پاؤں رکھ دیں گے تو کہے گی بھر گئی, بس ہو گیا, خالی ہاتھ رکھ دیں گے بس. یہ نظام اللہ کا. اب جب وہ گھنٹی بجی, جبریل علیہ السلام سب سے پہلے لائیں گے اور جبریل علیہ السلام دیکھیں گے کہ پانی کے متعلق ہے, تو جبریل علیہ السلام کہیں گے اینا میکائیل, میکائیل کہاں ہے؟ حاضر, یہ لو یہ آرڈر ہے, اتنی بارش نازل کرنی ہے, اتنے قطرے جانے, قطروں کی تعداد لکھ دی جائے گی دنیا کے اعتبار سے, بمبئی کے اعتبار سے نہیں, عالمی پیمانے پر, کہ اس مہینے میں یا اس دن میں یا اس سال میں یا اتنے قطرے جانے چاہیے, ایک قطرہ کم نہیں ایک قطرہ زیادہ نہیں. ہے دنیا کے کمپیوٹر ایسا بھائی,
اب فرشتہ اب جو ہے اب میکائیل علیہ السلام نے جب یہ لے لیا تو میکائیل علیہ السلام کی ٹیم ہے, وہ ٹیم کو کہیں گے لبیک پڑھو چلو عمرہ کریں گے. بیت المعمور کا عمرہ نہیں, عمرہ وہاں نہیں ہوتا, وہاں خالی طواف ہوتا ہے, عمرہ مکہ میں ہوتا ہے. عمرے کی جگہ وہ نہیں, وہ طواف کی جگہ ہے خالی, کہ بیت المعمور ہے نا قرآن شریف میں, بطور و کتاب مستور فی رقص منشور والبیت المعمور, والبیت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور. یہ اللہ نے قسم کھائی دی, طور کی قسم, مستور و کتاب مستور قرآن کی قسم, آسمانی کتابوں کی قسم, بیت المعمور کی قسم, سمندروں کی قسم, والبحر المسجور. ان عذاب ربک لواقع, کہ دیکھو اگر ٹھیک نہیں چلو گے تو تمہارا رب کا عذاب آئے گا. ما لہو من دافع, کوئی دور کرنے والا نہیں ہوگا. یہ میں آپ کو فرشتوں کی تشریح سنا رہا ہوں, میرا سبق یاد کر رہا ہوں, تفسیر پر کام کر رہا ہوں, یہ سبق یاد کر رہا ہوں کہ یہ چیز آئے گی انشاءاللہ ہماری کتابوں میں. اب جو ہے وہ آ گیا, فرشتے کو آرڈر دیجیے میکائیل علیہ السلام کو. اب میکائیل علیہ السلام ان کی فرشتے آتے ہیں بیت اللہ پر, بیت اللہ پر پہنچ کر حاضر اسد کے سامنے کھڑے ہو کر اللہ سے کہتا ہے, اللہ پاک یہ آرڈر ملا تھا ہمارے پاس ہے, اب خالی ہمیں بتائیے کہ یہ آرڈر برقرار ہے یا اس میں کوئی ترمیم کا آرڈر ہے آپ کا. پوچھا جائے گا, پوچھیں گے وہاں آ کر پوچھیں گے, بمبئی آ کے نہیں پوچھیں گے اس جگہ پر. اس لیے اللہ نے مکہ کی قسم کھائی, والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین, مکہ کی اللہ نے قسم کھائی اس جگہ کی. اللہ کہے گا بھائی یہی حکم ہے, بس ٹھیک ہے. اب وہ فرشتے ڈیوٹی پہ لگے گی, اب جو فرشتے ڈیوٹی پہ لگے گا نہیں, حساب کتاب لیں گے میکائیل علیہ السلام, بھائی اتنے ہزار کروڑ قطروں کا آرڈر تھا کتنے ہو گئے, وہ بھیجیں گے میکائیل علیہ السلام سے حساب لیں گے جبریل علیہ السلام, کہ کیا ہوا کہاں تک پہنچی میٹر. اسی طریقے سے انسانوں کی جانوں کا, حدیث شریف میں آتا ہے کہ آدمی کی موت کا وقت قریب ہوتا ہے اسے پتہ نہیں ہوتا, اور فرشتہ ہر وقت آ کر جا کر دیکھتا رہتا ہے اسے, اور وہاں سے آرڈر مل چکا ہوتا ہے لیکن اسے پتہ نہیں ہوتا, اور اچانک اللہ تعالیٰ اسے اپنے پاس بلا لیتا ہے. ہونٹوں پر ہمارے فرشتے ہیں, آنکھوں پر فرشتے ہیں, کانوں پر فرشتے ہیں, انسان کے بدن میں جتنے سوراخ ہیں ہر سوراخ پر اللہ نے فرشتے کو مقرر کیا ہے تاکہ کوئی تکلیف دینے والی چیز اس مکرم انسان کو تکلیف نہ پہنچائے. اور ساری تفصیل میں نے میری کتاب دوسری موتی میں لکھی ہے, کتنے فرشتے, کون سا فرشتہ کہاں, کون سا فرشتہ کہاں, کون سا فرشتہ کہاں, کون سا فرشتہ کہاں. بادلوں کا نظام ہوتا ہے تو رعد نامی فرشتہ ہوتا ہے, یہ سب دیکھو رعد بحمدی قرآن میں رعد, سورہ رعد پوری ہے. اب دیکھو گے کہ سورہ یوسف کے بعد سورہ رعد آئے گی, تو یہ رعد جو ہے اصل میں کڑک کو بھی کہتے ہیں, بجلی چمکتی ہے زور سے آواز آتی ہے, اور اس کے فرشتے کا نام بھی ہے. میکائیل علیہ السلام کے بعد دوسرے نمبر کا فرشتہ یہ ڈیوٹی, بڑے تو میکائیل علیہ السلام, ان کے بعد یہ رعد, اس کی ڈیوٹی یہ ہوتی ہے کہ برابر جو ہے سب جگہ پر یعنی بجلیاں سڑک یہ, اور پھر وہ بجلی ایسی گرے کہ لوگوں کو تکلیف نہ ہو, لوگ دیکھیں کہ بجلی اللہ کیوں ڈال دے, بغیر بجلی کی بھی اللہ تعالیٰ پانی پہ نازل کر سکتا تھا بھائی, بغیر بجلی کی بھی تو آ سکتی تھی, بغیر بادلوں کو بھی آ سکتا تھا اللہ, تاکہ قومیں دیکھیں, مسلم غیر مسلم سب دیکھیں, حشر کے میدان میں انہیں کہہ سکے, نہ کہہ سکے کہ اللہ پاک ہم تو کیسے ایمان لاتے, ہم نے تجھے دیکھا تو نہیں تھا, تو اللہ کہے گا مجھے تو نہیں دیکھا تھا, میری نشانیاں تو دیکھی تھی.
سورج روزانہ نکلتا تھا نہیں دیکھا؟ سورج نکلتا ہے ہزاروں نہیں کروڑوں فرشتے اس کو اپنا رسیوں میں باندھ کے نکالتے ہیں، پھر حضرت سورج جو ہے سامنے آتے ہیں اور فرشتے باندھے رہتے ہیں، ورنہ سورج گر پڑے نیچے تو بھائی سورج گر پڑے نیچے تو بچے گا؟ دنیا سے کئی گنا بڑا ہے وہ. یہی حال ستاروں کا، کئی ستارے ایسے ہیں جو سورج سے لاکھ لاکھ گنا بڑے ہیں، لاکھ لاکھ گنا بڑے فرشتے سامنے ہوئے رسیوں کے ساتھ. یہ اللہ کا نظام، اس کو کہتے ہیں ملائکہ. اور اللہ تعالیٰ نے جگہ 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 پر قرآن شریف میں جگہ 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 پر فرشتوں کا تذکرہ اللہ نے کیا، ان کی کچھ ڈیوٹیوں کا تذکرہ کیا ان کے. تو قرآن تو جو ہے وہ مختصر چیز بیان کرے گا، تفسیر قرآن بیان نہیں کرے گا، تفسیر حدیث بیان کریں گے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیان کریں گے. جبریل علیہ السلام سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت مناسبت تھی، کیوں کہ جبریل علیہ السلام وحی لے کر آتے تھے. تو مدینہ منورہ میں داخل ہوتے تو ایک صحابی تھے جن کا نام تحیہ کلبی تھا، ان کی شکل میں آتے، شکل وہ ہوتی. تو جب اور کبھی کبھی جو ہے تحیہ کلبی اپنے گھر میں داخل ہوتے تو گھر والے کہتے پتہ نہیں جبریل تو نہیں آ گئے بھائی، کہتے نہیں میں دہیا کلمی ہوں. مسجد نبوی میں آتے کبھی تو میں دہیا کلمی، تو صحابہ جو ہے وہ پاس آ کے بیٹھتے تو کہتے میں جبریل نہیں ہوں بھائی، میں دہیا کلمی ہوں. اور جب حضور کے قریب بیٹھے ہوئے ہوتے اور دہیا کلمی بیٹھے ہیں وہاں، یہ میں مہندی والی مسجد کے حال سے بتا رہا ہوں، کہ جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہاں بیٹھے ہیں اور دہیا کلمی کی شکل میں آدمی یہاں بیٹھا ہے حضور سے باتیں کر رہا ہے اور دہیا کلمی وہاں کونے میں بیٹھے ہیں، صحابہ دیکھتے کہ دہیا کلمی وہ ہے اور جبریل یہ ہے جن کی شکل میں آئے بات کر رہے ہیں. سب صحابہ دور بیٹھ کر جو ہے یعنی واچ کرتے، واچ کرنے کا مطلب یہ کہ دیکھتے کہ ذرا کھڑے ہوں بات پوری ہو جائے تو ہم بھی ذرا مسافہ کر لیں. یہ فرشتوں والا نظام، رکو تو رکو سجدہ تو سجدہ. اور بہت فرشتے اللہ نے بنائے، بہت فرشتے. اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ آپ گھر میں تنہا بیٹھے ہیں تنہا، اور کبھی کبھی دائیں طرف سے آواز آئی ہوتا ہے، سمجھ میں فرشتے کی آواز ہے. آپ تنہا گھر میں ہیں، کبھی کبھی خوشبو آ گئی، یہ ہوتا رہتا ہے انسانوں کے ساتھ، آپ کبھی مارک کرنا ہے اس کو کہ کسی نے خوشبو لگائی نہیں ہے. آپ گھر میں تنہا بیٹھے ہیں، خوشبو آ رہے بھائی کس نے عطر لگایا، بھائی کون ہے، بیگم کو پوچھ رہا ہے بیگم تم نے تو خوشبو لگائی ہے گھر نا، بچے سے پوچھا بھائی تم نے کوئی نا، تو خوشبو کہاں سے آ رہی، یہ خوشبو فرشتے. ہم بدر پہنچے، عشاء کی اذان ہو رہی تھی، عرب ہمارے ساتھ تھے، عشاء کے بعد وہاں بیان تھا بدر میں، اور تو ہم نے ساتھی سے کہا ہمارے عبداللہ وغیرہ کو جب ہم بدر آئے ہیں سب سے پہلے سلام کر لیں بدرین کو، تو جو مسجد حریش میں نماز پڑھ کے جہاں بیان ہے وہاں چلے جائیں گے. مجھے خوب یاد ہے ہم جب وہاں پہنچے اور وہاں پہنچتے ہی جو اس میدان میں خوشبو آئی ہے، تو میں نے عربوں سے پوچھا، میں نے کہا بھائی کس نے عطر لگایا، انہوں نے کہا اللہ واللہ، گھر والے ساتھ تھے بچے ساتھ تھے، کہا بھائی کسی نے کوئی خوشبو دیکھا نا، میں خوشبو آ رہی ہے، آ رہی ہے، فرشتے کی خوشبو. اب بدر اور یہ چیزوں کی لمبی آپ اپنے گھر میں دیکھو گے، دائیں طرف سے آواز آئی یہ فرشتہ ہے، یہ ہر وقت آن لائن رہتا ہے، ہر وقت آن ڈیوٹی، نہ تھکنا. آیت الکرسی پڑھ لو، فرشتہ رات کو آ جائے گا پورے گھر کی حفاظت کرے گا، کسی کو بتائے گا نہیں نوٹیں کہاں رکھی ہیں، کسی کو بتائے گا نہیں کہاں مال دبا کے رکھا ہے، حفاظت کرے گا، حفاظت کر کے چلا جائے گا. ہمارے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ نہ تنخواہ مانگے گا، نہ رشوت مانگے گا، نہ کسی کو شکایت کرے گا،
یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. صحابی صحابہ سے کہ رات کو سوتے وقت آیت الکرسی پڑھ لو، پوری رات فرشتہ آ کر تمہاری حفاظت کرے گا. ایک صحابی کہتے تھے کہ مجھے اتنا یقین تھا، میں رات کو سوتے وقت آیت الکرسی پڑھ لیتا تھا، فرشتہ میرے گھر میں آتا، مجھے سلام کرتا، میں اس کو سلام کا جواب دیتا. عصر کی نماز میں فرشتوں کی ڈیوٹیاں بدل جائیں گی، فجر کی نماز میں فرشتوں کی ڈیوٹیاں بدل جائیں گی، اذان ہوگی فرشتے آ جائیں گے، نماز پڑھو گے فرشتے آ جائیں گے، قرآن پڑھو گے فرشتے آ جائیں گے، وضو کر کے قرآن پڑھنے بیٹھو گے تو فرشتہ اپنا منہ آپ کے منہ میں لگائے گا، کہے گا اور پڑھ اور پڑھ، اور مزہ آ رہا ہے، اور پڑھ اور پڑھ اور پڑھ. یہ فرشتوں والا نظام، اسے انشاءاللہ اگر زندہ رہے تو آئندہ اور پورا کریں گے. لیکن تین چیزیں مجھے بتانی ہے، فرشتے، جنات اور انسان، ان تینوں کی کیٹیگریاں کیا ہیں. یہ انشاءاللہ میں ایک دو جمعہ یہاں ہوں، پھر ہمارا سفر ہے تین چار مہینے کا انشاءاللہ، لیکن ایک دو تین جمعے میں پورا کر لوں گا انشاءاللہ.